حبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. پیارے امیر اہل سنت, آج آپ کی خدمت میں چار قادری کمپیوٹرز حاضر ہیں. سبحان اللہ, خوش آمدید, ویلکم. سبحان اللہ, ماشاء اللہ. یہ منے چار قادری کمپیوٹر, ماشاء اللہ, واہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرا نام سید محمد زیان رضا اتاری ہے. میں مدرسۃ المدینہ مہاجر کیف تین نمبر سے میں مدرسۃ المدینہ مہاجر کیف تین نمبر میں پڑھتا ہوں. کیا بات ہے, کیا بات ہے. ابتدا بھی سید سے کی ہے, ماشاء اللہ. میں بھی اپنے جو پیغامات بناتا ہوں نا رات کو بیٹھ کر, آج کے اللہ کرے مجھے آج بڑی رات ہے, اتنے سارے ہوتے. یہ ترکیب ہے میری, گاؤں کے پہلے سیدوں کے نام سے دعائیں شروع کرنی ہے, بچوں کے نام رکھنے تو پہلے سید صاحب, والد کا نام سید, اس کا نام, پھر ان کی برکتیں لے کر آگے بڑھتا ہوں میں. یہ ویسے انکشاف کیا میں نے اپنے, الحمدللہ کوشش ہی ہوتی ہے. سید فرسٹ, اب پیچھے پیچھے سیدوں کے, ان کے نانا جان قدموں میں پہنچ جائیں گے انشاءاللہ. پیارے میرے اہل سنت, سوال ارشاد فرمائیے. سوال, یہ غریب زادے, غریب زادہ حاجی عبید زادہ سوالات کریں گے انشاءاللہ. لبیک. جی قادری کمپیوٹر, غوث پاک کا نام کیا ہے؟ عبد القادر. لفظ غوث کے کیا میننگ ہے؟ لوگوں کی فجیات سننے والا. غوث پاک کے کوئی دو القابات بتائیے. غوث اعظم, محی الدین. آپ رحمت اللہ علیہ کی پیدائش کہاں ہوئی؟ جیلان. پیدائش کے وقت آپ رحمت اللہ علیہ کے زبان پر کیا کلمات جاری تھے؟ اللہ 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 سبحان اللہ. کون سے ہجری سال میں آپ رحمت اللہ علیہ پیدا ہوئے؟ 470. کس اسلامی مہینے میں غوث پاک کی ولادت ہوئی؟ رمضان المبارک. غوث اعظم کی ولادت کس دن ہوئی؟ پیر شریف کے دن ہوئی. آپ رحمت اللہ علیہ کے والد کا نام بتائیے. ابو صالح موسیٰ رحمت اللہ تعالی علیہ. پیر شریف لکھے لوئے. غوث پاک رحمت اللہ علیہ کے والدہ محترمہ کا نام بتائیں. بی بی ام الخیر فاطمہ رحمت اللہ علیہا. ماشاء اللہ, یہ ماشاء اللہ, یہ ہمارے ایک کمپیوٹر مکمل ہو گئے, دوسرے کمپیوٹر آپ کی خدمت میں حاضر ہیں. ماشاء اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرا نام احمد رضا تاری ہے. میں دار المدینہ میں پڑھتا ہوں. سبحان اللہ, ماشاء اللہ. غوث پاک رحمۃ اللہ علیہ کے نانا جان کا نام بتائیے. حضرت عبداللہ سوامی رحمۃ اللہ علیہ. آپ رحمۃ اللہ علیہ کو قرآن پاک کے کتنے پارے پیدائشی حفظ تھے؟ 18. آپ رحمۃ اللہ علیہ کا مزار مبارک کس شہر میں؟ بغداد شریف میں. غوث پاک رحمۃ اللہ علیہ کا مزار شریف کس شہر میں؟ بغداد شریف میں. غوث پاک رحمۃ اللہ علیہ کی امی جان کو قرآن پاک کے کتنے پارے حفظ تھے؟ 18. کتنے سال کی عمر میں غوث پاک کو معلوم ہوا کہ آپ اللہ کریم کے ولی ہیں؟ 10 سال کی عمر میں. غوث پاک رحمۃ اللہ علیہ کا ایک لقب محی الدین ہے, بتائیے اس کے میننگ کیا ہیں؟ دین اسلام کو زندہ کرنے والا. غوث پاک رحمۃ اللہ علیہ کے ہاتھ پر کتنے غیر مسلموں نے اسلام قبول کیا ہے؟ 500. انسانوں کے علاوہ اور کون سی مخلوق نے آپ رحمۃ اللہ علیہ کے ہاتھ پر اسلام قبول کیا ہے؟ جنات نے. غوث پاک رحمۃ اللہ علیہ کا فیملی ٹری والد کی طرف سے کس عظیم صحابی سے جا ملتا ہے؟ حضرت امام حسن رضی اللہ عنہ. غوث پاک رحمۃ اللہ علیہ کا اور والدہ کی طرف سے کس صحابی تک ملتا ہے فیملی ٹری؟ حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ. غوث پاک رحمۃ اللہ علیہ کن عظیم لوگوں کے لیڈر ہیں؟
اولیاء کرام. غوث پاک رحمت اللہ علیہ کا قد مبارک کیسا تھا؟ درمیانہ. غوث پاک رحمت اللہ علیہ کتنے سالوں تک ہر رات میں ایک قرآن پاک ختم فرماتے رہے؟ 9 سال تک. سبحان اللہ. ایک اور ماشاءاللہ ماشاءاللہ بارک اللہ ماشاءاللہ. ایک اور کمپیوٹر آپ کی خدمت میں حاضر ہے. سبحان اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ماشاء اللہ. میرا نام محمد ابراہیم رضا عطاری ہے. ماشاء اللہ. دار المدینہ میں پڑھتا ہوں. غوث پاک رحمت جی قادر کمپیوٹر. غوث پاک رحمۃ اللہ علیہ روزانہ کتنے نوافل ادا فرماتے تھے؟ 1000. غوث پاک رحمۃ اللہ علیہ کس وقت لوگوں کو قرآن پاک پڑھاتے تھے؟ ظہر کے بعد. غوث پاک رحمۃ اللہ علیہ کے بیان میں کتنی تعداد میں لوگ حاضر ہوتے تھے؟ 70,000 سے بھی زیادہ. غوث پاک رحمۃ اللہ علیہ کتنے علوم میں تقریر فرمایا کرتے تھے؟ 13. غوث پاک رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے کتنے سالوں تک عشاء کے وضو سے نماز فجر ادا فرمائی؟ 40 سال. غوث پاک رحمت اللہ علیہ نے کس مہینے میں پہلا بیان فرمایا؟ شوال. سال بھی بتا دیجئے. 521 ہجری. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. ایک اور قادری کمپیوٹر آپ کی خدمت میں حاضر ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرا نام عبداللہ راشد ہے. میرا نام عبداللہ راشد عطاری ہے. میں دار المدینہ میں پڑھتا ہوں. ماشاءاللہ. غوث پاک رحمۃ اللہ علیہ کتنے سالوں تک عراق کے جنگلوں میں اللہ کریم کی عبادت فرماتے رہے؟ 40 سال تک. کتنے سال تک؟ 25 سال تک. غوث پاک رحمۃ اللہ علیہ کتنے سالوں تک لوگوں کو واعظ و نصیحت فرماتے رہے؟ 40 سال تک. غوث پاک رحمۃ اللہ علیہ نے پہلا سفر حج کب فرمایا؟ 509 ہجری. شجرہ عالیہ قادریہ میں شمار کے اعتبار سے غوث پاک رحمۃ اللہ علیہ کا نمبر کون سا ہے؟ 17. سبحان اللہ 17 نمبر. غوث پاک رحمۃ اللہ علیہ نے کس اسلامی مہینے میں انتقال فرمایا؟ ربیع الاخر. تاریخ 11. غوث پاک رحمۃ اللہ علیہ نے کس سنہ ہجری میں انتقال فرمایا؟ 561. غوث پاک رحمۃ اللہ علیہ کا انتقال کس شہر میں ہوا تھا؟ مقدس شریف. انتقال کے وقت غوث پاک رحمۃ اللہ علیہ کی عمر شریف کیا تھی؟ 91. ماشاءاللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ. یہ تھے قادری کمپیوٹرز اور الحمدللہ امیر اہل سنت ان کے سرپرست وغیرہ اور رشتہ دار وغیرہ بھی الحمدللہ آج فیضان مدینہ میں حاضر ہیں. کیا بات ہے. 4 ہو گئے پورے؟ جی 4 مکمل ہو گئے. اور یہ انشاءاللہ کچھ نعرے بھی لگائیں گے. اور یہ جو رشتہ دار وغیرہ آئے ہوئے ہیں سرپرست وغیرہ آئے ہوئے ہیں تو میں چاہوں گا کہ آپ ان سے کیا مدنی فیس لیں گے, یہ بھی کچھ شکرانے پہ مدنی فیس دے دیں. سبحان اللہ. نعرے سننے سے پہلے مدنی فیس لینی ہے. چلے بھائی چلے بھائی کھڑے ہو جائیں آئیے. ماشاء اللہ. ان سے اتنا کر لیتے ہیں کہ یہ ایک تو 11 جمعرات ہفتہ وار اجتماع میں حاضری اور 11ویں شریف کا مہینہ تو بھی باقی ہے, اس میں 3 دن کا مدنی قافلہ اگر یہ عطا فرما دیں. آپ کے بچوں کو دیکھو مدنی چینل نے دنیا بھر میں پہنچا دیا. ہم آپ سے مال تو مانگ نہیں رہے, اس کے باوجود بھی نیک اعمال ہی مانگ رہے ہیں ہم آپ سے. تو آپ کا 11 کیا ہماری زندگی دعوت اسلامی کی ہے. انشاءاللہ 11 تھرسڈے تو نہیں, انشاءاللہ سٹرڈے مدنی مذاکرے میں شرکت کی میں نیت کرتا ہوں. ماشاءاللہ انشاءاللہ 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 مدنی کافی میں نے سفر کیا انشاءاللہ پھر کریں گے انشاءاللہ اسی ماہ میں انشاءاللہ کوشش کیجیے گا. انشاءاللہ انشاءاللہ غوث پاک کے اس سال ثواب کے لیے, یہ مہینہ تو غوث پاک کے لیے ایک شہرت نسبت. انشاءاللہ 3 دن کے مدنی قافلے میں انشاءاللہ انشاءاللہ جی 11 جمعرات اجتماع میں آنا ہے یا 11 ہفتے مدنی مذاکرے میں آ جائیں تو آپ کر ٹھیک ہے. آج بھی تشریف لائی ہے تو آئیں تو یہاں دیکھو کتنا پیارا ماحول ہوتا ہے اور کتنا سیکھنے کو ملتا ہے الحمدللہ. ڈھیر سارا ثواب بھی ملے گا.
تو صحیح ہے، یوسف شاہ صاحب بھی تو دیں گے نا آج، تو ان کا بھی تو گھر سے نمائندگی تھی نا آج. میں الحمدللہ حاضر ہوں، اور ہر ہفتے الحمدللہ مدنی مذاکرے میں بھی حاضری ہے، اور مدنی ہفتہ وار اجتماع میں بھی الحمدللہ حاضری ہے. الحمدللہ کچھ اور اضافہ یہ تو تھا ہی نا باپ، تو جب سب سے آپ لیتے ہو تو تھوڑا آپ بھی عطا فرما دیں کچھ. انشاءاللہ میں ان کے والد صاحب کو بھی انشاءاللہ عرض کروں گا کہ وہ مدنی قافلے میں انشاءاللہ سفر کرے، اور میں بھی انشاءاللہ نیت کرتا ہوں. اچھا، یہ سید یوسف شاہ صاحب کے شہزادے تھے؟ ان کے بھائی کے بیٹے نا شاید. اچھا، بھتیجا وہی مطلب بھتیجے؟ جی جی، لے پالک شہزادے. جی جی، یاد آ گیا. تو دو ملیں گے پھر یوں ان کو، مطلب آپ نے انہوں نے اپنا کچھ نہیں بتایا، تو جو ہم نے کہا وہ یہ ایسا لگتا ہے کر رہے ہیں، لیکن مدنی قافلہ انشاءاللہ نظر نہیں آ رہا. مدنی قافلہ میں بھی انشاءاللہ، اور ان کے والد صاحب بھی انشاءاللہ انشاءاللہ، اور نیت ہے کہ انشاءاللہ ہر مہینے انشاءاللہ اگر جو ناغا رہا بھی ہے تو انشاءاللہ اب نہیں ہوگا انشاءاللہ. ماشاءاللہ شہزادہ یہ سارے ذہین ہیں بچے، الحمدللہ شہزادہ بھی ذہین سارے، اور انہوں نے اچھے جواب دیے، درست جواب دیے. ماشاءاللہ سب کو اللہ پاک باعمل عالم دین مفتی اسلام اور دعوت اسلامی کا مخلص مبلغ بنائے، ماں باپ کی آنکھوں کی ٹھنڈک کرے، اور ماں باپ کے ساتھ دادا دادی نانا نانی خاندان والوں کے ساتھ بار بار حج نصیب ہو، بار بار میٹھا مدینہ دیکھنا نصیب ہو، سب بغداد کے مسافر بھی بن جائیں. سبحان اللہ. چلیں، آپ بچے کہہ رہے تھے نا کہ امیر اہل سنت سے مدینے کی اور بغداد کی دعا لیں گے، پاپا نے خود ہی دے دی. چلے، بغداد کے نعرے لگائیں نا. بغداد میں امی جان کو نہیں لے جانا، میں بول تو دیا میں نے، جو مزاروں پر عورتوں کو جانا منع ہے. بغداد شہر میں جانے میں حرج نہیں ہے، لیکن یہ کہ پھر ظاہر ہے کہ وہ بات تو ہوئی ہوگی نا کہ بغداد شریف ہم کیوں جاتے ہیں، مزار شریف پر حاضری کے لیے جاتے ہیں اس پاک کے، تو وہاں عورتوں کو منع ہے، تو مدینے لے جانا. مدینے میں بارگاہ رسالت میں عورتوں کو حاضری کی اجازت ہے. انشاءاللہ انشاءاللہ الکریم. سلطان ولایت غوث پاک، ولیوں پہ عقوبت غوث پاک، دینوں پہ عقوبت غوث پاک، درجائے مصیبت غوث پاک، سرکار کی الفت غوث پاک، کمزور کی طاقت غوث پاک، البدتیا غوث پاک، البدتیا غوث پاک، البدتیا غوث پاک. ماشاءاللہ ماشاءاللہ، یہ بس یہی نعرہ ایک ہی لگائیں گے، چاروں نہیں لگائیں گے. یہ چاروں جواب دینے والے تھے، تین جواب دے رہے تھے، ایک نعرے لگا رہے تھے. یوں ہے، اچھا چوتھا میں ہو گیا جواب دینے والا. محمد مصطفیٰ سب سے آخری نبی، احمد مصطفیٰ سب سے آخری نبی، آمینہ کا لادلا سب سے آخری نبی، اے حبیب کبریا سب سے آخری نبی، دعوی عطار کا سب سے آخری نبی. ماشاءاللہ. بغداد بلاؤ غوث پاک، جلوہ بھی دکھاؤ غوث پاک، تم خواب میں آؤ غوث پاک. المدد یا غوث پاک، المدد یا غوث پاک. ماشاءاللہ. اب کوئی باقی ہے نعرہ لگانے والے؟ اچھا، صلو علی الحبیب صلی اللہ علیہ وسلم. اچھا، ان چاروں بچوں کو ہماری طرف سے 1100 روپے تحفہ پیش کیا جائے گا. سبحان اللہ ماشاءاللہ، مرحبا مرحبا. پاپا مدینے کی دعا بھی فرما دے. سبحان اللہ، وہ تو بیٹا دے دی نا، میں نے دعائے مدینہ تو دے دی ہے، دعائے بغداد بھی دے دی ہے. اللہ قبول کرے اور یہ دعا میرے حق میں بھی قبول ہو جائے. آئیے مدرسہ کے ناظرین کچھ سوالات کے جوابات سنتے اور